की तारीख रखी है, उस तारीख को वो आएँ। दूसरा जो हलीम आदिल शेख के ख़िलाफ़ केस है उसमें आज उनके ऊपर फ़र्द जुर्म आयद हो गई है और अब ज़ाहिर है कि केस आगे प्रोसीड होगा। उसमें फिर जो शहादतें हैं, जो स्टेटमेंट्स हैं, फिर जो क्रॉस एग्जामिनेशन जो तरीका क्या होता है केस का, उसमें वो आगे चलेगा। और बहरहाल मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला मेरे ऊपर झूठे इल्ज़ाम लगाए हैं चैनल्स ने और कुछ लोगों ने, वो अदालत के सामने हैं। अगर उनके पास शवाहिद हैं, उनमें कोई वज़न है, तो अदालत में आकर ये साबित करें कि जो उन्होंने कहा है वो दुरुस्त है। वरना फिर ये कि यकीनन जो कानून के मुताबिक कार्रवाई है वो अदालत करेगी और मुझे इंसाफ देगी इसमें। अच्छा, अपोजिशन लीडर का कहना है कि उन्होंने आप पर कोई इल्ज़ाम नहीं लगाया, बल्कि डॉक्टर रिजवान जो कि SSP थे, उन्होंने एक रिपोर्ट बना के पेश की थी। उस रिपोर्ट का हवाला दिया है कि उसमें आप पर एलिगेशन लगाया कि आप सरपरस्ती करते हैं मंशियात फरोशों की। पहली बात तो ये है कि मुझे नहीं पता डॉक्टर रिजवान की रिपोर्ट उन्होंने पढ़ी है कि नहीं पढ़ी है। उस रिपोर्ट में कहीं ये नहीं लिखा कि मैं मंशियात फरोशों की सरपरस्ती करता हूँ। अगर उन्होंने उस रिपोर्ट का भी हवाला दिया है तो ये गलत है। दूसरा, उस रिपोर्ट आने के बाद जब वो टीवी पे चली तो मैंने चीफ मिनिस्टर साहब को एक दरख्वास्त दी कि जनाब ये जो भी कुछ उन्होंने कहा है मेरे मुतल्लिक या मेरे भाई के मुतल्लिक वो गलत है और इसकी एक तहकीकात होनी चाहिए। CM साहब ने IG सिंध को और फिर IG सिंध ने एडिशनल IG कराची को भेजा। उन्होंने एक कमेटी बनाई, उस कमेटी को हेड किया DIG आरिफ हनीफ साहब ने और उसमें 2 SSPs भी थे। मैं और मेरा भाई उस कमेटी के सामने पेश हुए। हमने अपने बयानात दिए, जो उन्होंने हवाले दिए थे कि कुछ कॉल्स थी, कुछ और चीज़ें थीं, उन तमाम चीज़ों को उस कमेटी ने देखा और उस कमेटी ने अपनी जो रिपोर्ट दी 3 पुलिस ऑफिसर्स की, जो ये बार बार वो एक इनके चावल वज़ीर असम्बली में खड़े होकर कहते थे 18 ग्रेड का अफसर, 18 ग्रेड का अफसर, उसकी रिपोर्ट को 20 ग्रेड के एक DIG ने और गालिबन अब शायद 21 ग्रेड में चले गए वो, और SSP जो 18 ग्रेड के 2 थे, उनकी जो कमेटी थी उसने ये कहा कि सईद गनी और उसके भाई के ऊपर जो इल्ज़ामात लगाए हैं डॉक्टर रिजवान ने वो गलत हैं। सिर्फ यही नहीं बल्कि डॉक्टर रिजवान ने इम्तियाज़ शेख साहब के ऊपर भी कोई इल्ज़ामात लगाए थे। उन इल्ज़ामात पर भी एक कमेटी बनी और उसमें गालिबन 2 DIGs थे और 1 SSP थे। उस कमेटी ने ये कहा कि डॉक्टर रिजवान ने जो इल्ज़ामात लगाए हैं इम्तियाज़ शेख साहब के ऊपर वो भी गलत हैं। फिर एक और शख्स हैं हाफिज़ अहमद अली, जो किसी वक्त में UC नाज़िम भी रहे, JUI सम्मिलक ग्रुप से शायद उनका ताल्लुक़ है। उनकी दरख्वास्तों पर एक कमेटी बनी, जिस कमेटी को हेड किया DIG साउथ उस वक्त जो थे, आजकल शायद मुल्तान में DPO लगे हुए हैं, जावेद अकबर रियाज साहब। उसके अंदर 3 और SSPs थे। उन 4 पुलिस ऑफिसर्स की कमेटी ने यह कहा कि डॉक्टर रिजवान ने उसके साथ भी ज़्यादती की, उसके ख़िलाफ़ भी झूठे मुकदमात बनवाए, झूठे उसके ऊपर उसको तंग किया। अब अगर एक डॉक्टर रिजवान जिसको 18 ग्रेड का ऑफिसर कह के कि ये थकते नहीं हैं, उसके ख़िलाफ़ बनने वाली 3 मुख्तलिफ़ कमेटीज़, जिनको 3 मुख्तलिफ़ DIGs ने हेड किया, जिसके अंदर मुख्तलिफ़ ऑफिसर्स मौजूद थे, तो मिला जुला के कोई 7-8 पुलिस ऑफिसर्स बनते हैं जो उन कमेटीज़ में थे। और उन तीनों कमेटीज़ की जो रिपोर्ट्स हैं उन्होंने ये कहा है कि डॉक्टर रिजवान जो है उसने गलत इल्ज़ामात लगाए हैं। और उसके बाद एस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को ये लिखा गया है कि डॉक्टर रिजवान के ख़िलाफ़ इस पर कार्रवाई की जाए। अब जिस पुलिस ऑफिसर का ये हाल हो, उसकी एक बेबुनियाद रिपोर्ट, मैं फिर कह रहा हूँ कि डॉक्टर रिजवान ने बिल्कुल उस रिपोर्ट में कहीं नहीं लिखा कि सईद गनी जो है वो कोई सरपरस्त है, वो मंशियात फरोशी करता है। पता नहीं कि अंग्रेज़ी मुझे नहीं पता कितनी आती है हलीम आदिल शेख को। जिसने भी उनको पढ़ के सुनाया है उसने तर्जुमा उनको गलत करके बताया है। तो जिन्होंने मेरे ख़िलाफ़ कहा, अली जैदी ने कहा, मैंने उस पर केस किया हुआ हाई कोर्ट में, वो उसके ख़िलाफ़ भी चल रहा है डेफेमेशन का केस। बाकी जिन्होंने, इन्होंने मेरे ऊपर ये भी कहा है कि मैंने कराची शहर में ज़मीनें कब्ज़े करवाई। अब ये बहुत बड़ा मजाक नहीं, हलीम आदिल कह रहा है कि सईद गनी ने ज़मीनें कब्ज़े करवाई हैं। तो बहरहाल उन्होंने कहा है, अब उनके पास एविडेंस होंगे, उनके पास शवाहिद होंगे कि मैंने कौन सी ज़मीन कब्ज़ा की है, किसके थ्रू करवाई है। अदालत के सामने मैं गया हूँ, अगर मैंने मैंने वाकई किया है तो फिर वो सबूत लेकर आएँ और मुझ पर इल्ज़ाम साबित करें, और फिर ज़ाहिर है कि मुझे सज़ा भी मिलनी चाहिए। अगर मैं मंशियात फरोशों का सरपरस्त हूँ तब भी, और अगर मैंने ज़मीनों पर कब्ज़े करवाएं तब भी। अगर नहीं तो फिर अदालत में केस है, आकर वहाँ जवाब दें, वहाँ उसको प्रोसीड करना चाहिए। अच्छा सईद गनी साहब, एक तो ये है कि ये सियासतदान अब पर्सनल अटैक क्यों करने लगे एक दूसरे पर? जैसे आप
حلیم عادل شیخ کے بارے میں کہہ رہے ہیں شاید وہ انگریزی پڑھنی ہے، وہ بھی تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے کہ آپ کو بھی تعلیم کی ضرورت ہے، آپ وزیر تعلیم بھی رہے، لیکن آپ کو دوسری بات ڈاکٹر رضوان کی آپ سے یا امتیاز شیخ صاحب سے کیا دشمنی ہے کہ وہ حکومت کے وزراء کے خلاف حکومتی ایک آفیشل ہونے کے باوجود وہ الزامات لگاتے ہیں، اگر ایسا کچھ ہے؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے اللہ کا شکر ہے کبھی کسی پر ذاتی الزامات نہیں لگائے، لیکن اگر ایک رپورٹ جو انگریزی میں لکھی ہوئی ہے جس میں کہیں یہ ذکر نہیں ہے کہ جی میں منشیات فروشوں کا سرپرست ہوں، اور کوئی آدمی کھڑے ہو کے کہے کہ جناب اس رپورٹ کی بنیاد پہ وہ بات کر رہا ہے، تو میں یہی کہوں گا کہ بھائی نہیں پڑھی آپ نے، یا جس نے پڑھی ہے اس نے آپ کو غلط ترجمہ بتایا ہے، تو اس میں ذاتی ایلیگیشن کوئی نہیں ہے۔ مجھ پہ بہرحال ذاتی الزامات لگتے رہتے ہیں، میں اس کا جواب کبھی بھی اس انداز میں نہیں دیتا، میں کبھی بھی بلو دا بیٹ نہیں جاتا ہوں، میں کبھی بھی ذاتی ایلیگیشنز کسی پہ نہیں لگاتا ہوں۔ دوسری بات جو آپ نے کہی ڈاکٹر رضوان والی، میں نے پریس کانفرنس کی تھی، مجھے یاد پڑتا ہے جب یہ پہلی مرتبہ یہ خبر عام ہوئی تھی کہ ڈاکٹر رضوان نے پی آئی بی کالونی میں ایک لڑکا تھا فیصل لودھی، جو ایم کیو ایم سے پیپلز پارٹی میں شامل ہوا تھا، اس کو اس نے اٹھایا اور اٹھا کر اس کو ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ کے ذریعے مار دیا، اور اس بات کو ہم ثابت کر سکتے ہیں اس کو اٹھانے کے بعد اس نے مارا۔ جب یہ چیز سامنے آئی تو میں نے اے ڈی خواجہ جو اس وقت آئی جی سندھ تھے، میں ان سے ملا اور میں نے ان کو یہ شکایت کی کہ اس طرح کا واقعہ ہوا، اس کی آپ انکوائری کروائیے۔ انہوں نے انکوائری بھی کسی کو دی۔ پھر میرے علاقے میں منشیات بڑھ گئی تھی جب ڈاکٹر رضوان تھے، میں اس وقت ڈی آئی جی تھے ہمارے سلطان خواجہ صاحب، میں نے ان سے بات کی۔ مشتاق مہر صاحب جو تھے اس وقت ایڈیشنل آئی جی کراچی تھے، میں نے ان سے بات کی۔ سہیل انور سیال صاحب اس وقت ہوم منسٹر تھے، میں نے ان سے بات کی کہ ہمارے علاقے میں منشیات جو ہے بڑھتی جا رہی ہے اور پولیس کارروائی نہیں کر رہی۔ تو میں تو یہی سمجھتا ہوں کہ شاید یہی وجوہات ہیں کہ اگر ایک شخص منشیات کے کاروبار کے بڑھنے کے خلاف ایڈیشنل آئی جی کو شکایت کر رہا ہے، ڈی آئی جی کو شکایت کر رہا ہے، اور پھر ایک ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ جو اس نے کی ہے اس کی آئی جی کو شکایت کر رہا ہے، تو انہوں نے سمجھا کہ شاید میں اس طرح کی کوئی رپورٹ بنا کے ان کو جو ہے وہ فٹ کر دوں اور ان کی کریکٹ ایسیگنیشن کروں۔ باقی ذاتی طور پر ڈاکٹر رضوان سے نہ میرا لینا نہ دینا، مجھے تو پتہ بھی نہیں ہے کہ آج ہمارا ایس پی کون لگا ہے، نہ میں پولیس کے ٹرانسفر پوسٹنگ میں مداخلت کرتا ہوں، لیکن ایک ظاہر ہے کہ اگر کوئی جھوٹے الزام مجھ پہ لگائے گا تو یہ میرا حق ہے، قانون میں مجھے اس کی اجازت ہے کہ میں ان کے خلاف قانونی کارروائی کروں، وہ میں نے کی ہے۔ اچھا، فیڈرل گورنمنٹ کے خلاف پیپلز پارٹی بھی اور دیگر اپوزیشن جماعتیں بھی احتجاج شروع کر رہی ہیں، 27 سے آپ لوگوں کا احتجاج شروع ہو رہا ہے، لیکن کل تو پورا شہر آپ کے خلاف سراپا احتجاج بنا ہوا تھا۔ وہ جو پیٹرول کی قیمت کل بڑھ گئی ہے 3 روپے، اس پہ احتجاج ہو رہا تھا، یا وہ جو 4 روپے 30 پیسے بجلی مہنگی ہو گئی اس پہ احتجاج ہو رہا تھا، یا وہ جو 350 ارب روپے عوام کے اوپر نیا منی بجٹ ڈالا گیا اس پہ احتجاج ہو رہا تھا، یا جو کراچی شہر میں لوگوں کو گیس نہیں مل رہی اس پہ احتجاج ہو رہا تھا، یا جو دوائیاں بہت مہنگی ہو گئی ہیں کہ اس پہ احتجاج ہو رہا تھا۔ دیکھیں، جو عوام کے ایشوز ہیں اس پر کوئی بات نہیں کر رہا۔ وہ لوگ جنہوں نے 350 ارب روپے لوگوں کے اوپر تھوپے ہیں، جنہوں نے پیٹرول مہنگا کیا ہے، جنہوں نے بجلی مہنگی کی ہے، جنہوں نے صوبہ سندھ کے لوگوں کا گیس بند کر دیا ہے، وہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم گھوٹکی سے مارچ کر کے، وہ جوتے ماریں گے لوگ انہیں جن کے گھروں میں گیس نہیں آ رہی۔ اللہ تو اللہ کرے نکلیں گھوٹکی سے یہ جلوس لے کے، لوگ ان سے سوال کریں گے ہر جگہ پہ کہ ہمارے گھر پہ گیس نہیں آ رہی ہے اور عمران خان نے گیس بند کی ہے، اس کا جواب دو۔ آپ نے پیٹرول مہنگا کیا، آپ نے ڈیزل مہنگی کی، آپ نے بجلی مہنگی کی ہے، آپ نے گیس مہنگی کی ہے، آپ نے دوائیاں مہنگی کی ہیں، آپ اس کا جواب دو۔ تو یہ مارچ اس کا نکالنا چاہتے ہیں، بڑی خوشی سے نکالیں، لیکن بہرحال میں نے پہلے بھی کہا یہ عوام کی توجہ ہٹانے کے لیے جو منی بجٹ آیا ہے، جو اسٹیٹ بینک کا انہوں نے سودا کیا IMF کے ہاتھوں، جو انہوں نے مہنگائی کی ہے، جو پیٹرول مہنگا کرتے جا رہے ہیں، جو ڈیزل مہنگا کرتے جا رہے ہیں، جو دوائیاں مہنگی کرتے جا رہے ہیں، جو گیس مہنگی کرتے جا رہے ہیں، جو گیس کی قلت ہے، اس سے عوام کی توجہ ہٹانے کے لیے لوکل گورنمنٹ کا وہ قانون جس کو ہم نے بہتر بنا دیا ہے، جس میں ہم نے بلدیاتی نمائندوں کو مزید اختیارات دے دیے ہیں، اس کو بنیاد بنا کے یہ احتجاج کریں۔ ٹھیک ہے، ان کا حق ہے کریں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ صوبہ سندھ کے عوام ان کے ضرور گریبان پکڑیں گے، ان سے ضرور پوچھیں گے کہ جو ہمارے گھر میں گیس نہیں آ رہی اس پر تمہارے منہ سے ایک لفظ کیوں نہیں نکلتا ہے، جو بجلی مہنگی ہوئی ہے، جو ابھی پیٹرول مہنگا کر دیا اس پہ تمہارے منہ سے لفظ کیوں نہیں نکلتا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ فیصلہ عوام کو کرنے دیں کہ جو یہ احتجاج کر رہے ہیں وہ عوام کے لیے کر رہے ہیں یا اپنی چودراہٹ کے لیے کر رہے ہیں یا عوام کو دھوکہ دینے کے لیے کر رہے ہیں۔ تھینک یو۔